नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी मोहम्मद सिद्दीक। अस्सलाम वालेकुम। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आप अच्छी तरह जानते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक जो रोज़ाना सियासत के सफ़े आखिर पर हर रोज़ शाये की जाती है, उसी हदीस मुबारक से हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। और आपको बता दें कि आज जो हदीस मुबारक हम पेश कर रहे हैं वो ये है कि अगर यानी ऐसा इशारा भी हराम है जिससे किसी शख्स को रंज पहुँचे, तो आपने देखा कि किस तरह इस्लाम में किसी की नकल को उतारना, किसी का मजाक उड़ाना, किसी का मज़हका उड़ाना, किसी की तौहीन करना किस कदर बुरी बात तस्वुर की जाती है, बहुत ही ऐब है जिससे गुरेज करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन जहाँ तक खबरों का सवाल है नाज़रीन, तो आपको बता दें कि सबसे बड़ी खबर यह है कि अमेरिका ने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया है और अब वो ये चाहता है कि अरब ममालिक इस जंग में माली तौर पर अपना हिस्सा अदा करें, जबकि ये जंग इसराइल की जंग है, ये अमेरिका की जंग है, ये अरब ममालिक की जंग नहीं है। लेकिन उसके बावजूद आपको बता दूं कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस बात का इशारा दे दिया है कि इस जंग के लिए वो अखराजात जो यानी परेशानी हो रही है अमेरिका को, यहाँ से आपको बता दूं कि आज 32वां दिन है जंग का, यानी जंग 32वें दिन में दाखिल हो गई है और 32वें दिन में कम अज़ कम इस अमेरिका को 65 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है, जबकि इसराइल को भी इतना ही नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा है। दूसरी खबर ये आ रही कि अबू धाबी और दुबई स्टॉक एक्सचेंज जो है उसको तकरीबन मैं समझता हूँ कि 60 अरब डॉलर या वो 120 अरब डॉलर 120 अरब डॉलर का नुकसान हुआ है। उसके बावजूद ये अमेरिका जो इसराइल की लड़ाई में कूद पड़ा है, अब इसराइल पर इस जंग के अखराजात डालने की बजाय, मसारिफ अदा करने के लिए इसराइल को मजबूर करने की बजाय अब अरब मुल्कों को वो धमका रहा है और धमकाएगा। तो इस तरह अब आप अंदाज़ा कीजिए कि अरब मुल्कों को, मुस्लिम मुल्कों को अमेरिका की जो रविश है, अमेरिका की जो नीयत है, अमेरिका के जो इरादे है, उसे अच्छी तरह समझ देना चाहिए, क्योंकि अमेरिका आलम इस्लाम को मुत्तहिद देखना नहीं चाहता, इसलिए कि वो इसराइल की बका चाहता है, हर हाल में इसराइल की हिफाजत चाहता है। वो चाहता है कि इसराइल के लिए ढाल बन जाए और एक दिन ऐसा आएगा अमेरिका इसराइल के लिए ही तबाह बर्बाद हो जाएगा। इसराइल की वजह से ही आप देखेंगे कि अमेरिकी जो डॉलर है वो जवाल का शिकार हो जाएगा और आप ये देखेंगे कि अमेरिका इसराइल की वजह से ही उसी तरह मुंतशिर हो जाएगा, उसी तरह बिखर जाएगा जिस तरह आपने देखा कि सोवियत यूनियन को अफगान मुजाहिदीन ने बिखरने पर मजबूर कर दिया था। अमेरिका की साजिश और पाकिस्तान की तायद के नतीजे में सोवियत यूनियन बिखर चुका था, यानी शिराजा उसका बिखर गया था। उसी तरह इसराइल की वजह से अमेरिका का शिराजा बिखर जाएगा। नाज़रीन, अब एस्ट्रोलॉजर ये भी कहने लगे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप का 26 अप्रैल तक देहांत हो जाएगा, यानी वो अपनी ज़िंदगी से महरूम हो जाएगा। ये बात यानी मौत की पेशख्यासी भी कर रहे हैं, लेकिन हम तो नहीं मानते। इसलिए नहीं मानते कि हम अपने रब पे भरोसा करते हैं और हमारा ईमान है कि अल्लाह चाहे जिसे चाहे मौत दे सकता है, जिसे चाहे हयात दे सकता है, जिसे चाहे इज़्ज़त दे सकता है, जिसे चाहे ज़िल्लत दे सकता है, जिसे चाहे फतह दे सकता है, जिसे चाहे शिकस्त दे सकता है। आप अंदाज़ा कीजिए कि आज तमाम डिफाई टेक्नोलॉजी इसराइल के पास है, यानी इसराइल का तो शैतानी दिमाग है और दज्जाली जो ताकतें हैं उसके पीछे है। और आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये जो एप्स्टीन फाइल्स का मंजर आम पर आना भी, ये जो दज्जाल है, दज्जाल का जो नायब होता है बाल, इसकी ये पूजा किया करते थे, इंसानों का गोश्त खाते थे। और आपको बता दूं कि एप्स्टीन फाइल्स में हमारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का नाम भी आया, हरदीप सिंह पुरी का नाम भी आया है और यानी अंबानी का नाम आया है, अनिल अंबानी का नाम भी आ चुका है, तकरीबन 6 लोगों का नाम आया है। और वहाँ पर ये कहा गया है, दिल को दहला देने वाले वाक़यात पेश आते थे। जो एप्स्टीन जो दलाल था, दुनिया का सबसे बड़ा दलाल, और उसके ताल्लुकात ट्रंप से बहुत ज़्यादा थे। और ट्रंप के बारे में बिल क्लिंटन ने वाज़े तौर पर अपने इंटरव्यू में कहा कि बिल क्लिंटन ने उन्हें एक मरतबा कहा था कि आपको हम जन्नत दिखाएंगे, यानी एप्स्टीन के जजीरे में ले जाकर, एप्स्टीन स्टेट में ले जाकर आपको जन्नत दिखाएंगे। आप अंदाज़ा कीजिए कि वहाँ पर बिल्कुल कम उम्र लड़कियों का जिनसी इस्तेसाल किया जाता था, उनका कत्ल किया जाता था, उनकी चटनी बनाकर खाया जाता था। इस कदर शर्म की बात है, उनकी गंदगी खाई जाती थी। तो ये गिनती इंतहाई गंदे
گندے میں سمجھتا ہوں کہ یہ شیطانی جو دجالی جو لوگ ہیں یہ پورا گٹھجوڑ ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ سارے دنیا میں اپنا سسٹم قائم کر رکھیں، لیکن یاد رکھیے جب تک دنیا ہے اس وقت ایمان والے بھی رہیں گے اور دیانتداری سے کام کریں گے اور اللہ کو ماننے والے رہیں گے، اور یاد رکھیے نام کے مسلمان بھی رہیں گے جو اپنا ایمان بیچیں گے، اسی طرح جس طرح آپ دیکھیں گے کہ ایپسٹین فائلز کے لیے جیفری ایپسٹین کو کہا جاتا ہے کہ ایک ملک سے غلاف ایک مبارک یعنی کعبہ کے غلاف بھی بھیجے گئے تھے۔ جی ہاں بالکل جو ہے نا یہ بہت ہی بدنصیبی کی بات ہے، اور یہ عرب کنٹریز کی جانب سے جو ہے نا اس کو بھیجا گیا تھا۔ اب جہاں تک جنگ کا سوال ہے ریاض صاحب، یہ 32ویں دن میں داخل ہو چکی ہے، جی ہاں لیکن ابھی اس کا ڈائریکشن کدھر ہے ٹرمپ کو خود نہیں معلوم کہ یہ آؤٹ آف کنٹرول ہو چکی ہے۔ اب کہاں سے لائیں گے؟ ہتھیار بھی ڈپلیٹیڈ ہو گئے، ان کے ہتھیار سب ختم ہو چکے ہیں، اب کہاں سے لائیں گے؟ کیسے اخراجات برداشت کریں گے؟ تو لامال آپ کون بچے؟ عرب کنٹریز بچے۔ عرب کنٹریز کو جو ہے نا کھینچو اس میں، اور آلریڈی وہ نقصان سے دو چار ہے، اب ان کو بولے کہ جو ہے نا کہ تم جو ہے نا اس کی پابندی کرو اخراجات کی۔ ابھی دوسرے ہے کہ آپ یورپین کنٹریز کو بولیں کہ اگر آپ کو ہرمز کو بچانا نہیں ہے آپ اپنا تیل کا انتظام کر لو، ہمارے پاس آنا نہیں۔ ان کو بھی جو ہے نا جھڑکیاں دیتا ہے، یو کے کو جھڑکتا ہے وہ ٹرمپ، کہتا ہے کہ بھئی تم جو ہے نا اپنے دیکھ لو تیل کا، اور پھر یہ بھی کہتا ہے کہ جو ہے نا ہمارے پاس تیل بہت ہے، ہم اپنا تیل کا دیکھ لیں گے۔ تو بتائیے ساری دنیا کو کس طریقے سے یہ لوگ جہنم میں جھونک دیے، اسرائیل اور امریکہ مل کے لگے ایران کے نام پہ، ساری دنیا پریشان ہے جو ہے نا۔ روس کا جو وزیر خارجہ انہیں بولا کہ ایسا دکھ رہا ہے کہ یہ تھرڈ ورلڈ وار کی طرف جاری ہے جنگ جو ہے نا، ایسے حالات پیدا ہو گئے اس کے جو ہے نا، کلیئر وہ کہہ رہا ہے جو ہے نا، یعنی ساری دنیا پریشان ہے، ساری دنیا میں جو ہے نا ریسیشن ہو گیا ہے، آئل کا گیس کا مسئلہ ہو گیا، لوگ لائنوں میں ٹھہر گئے، ہر کنٹریز دو چار ہے پریشانی سے۔ اور ویسے بھی ہمارے پاس دیکھیں گے 2014 سے آپ دیکھیں گے کہ کس انداز میں وزیر اعظم نریندر مودی کی حکومت میں عوام کو قطار میں کھڑا کر دیا گیا ہے۔ یہ اس سے بڑھ کے شرم کی کوئی بات نہیں ہوگی۔ جی ایس ٹی کا معاملہ ہوا، عوام کو قطار میں ٹھہرا گیا ہے، یعنی تاجرین کو قطار میں ٹھہرنا پڑا۔ نوٹ بندی کے معاملے میں تو آپ نے دیکھا کہ کئی لوگوں نے اے ٹی ایم اور بینکوں کے باہر اپنی یعنی زندگیوں کا خاتمہ کر لیا، یعنی ان کی زندگیوں کا خاتمہ ہو گیا۔ خود وزیر اعظم نریندر مودی نے اپنی ضعیف والدہ کو اے ٹی ایم کے باہر لا کر کھڑا کر دیا اور یہ بتانے کی کوشش کی میں کیسا بیٹا ہوں، بہت عظیم بیٹا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر بیٹا عظیم ہوتا تو پھر اپنی ضعیف ماں کو یعنی اے ٹی ایم کے قطار میں لا کر کھڑا نہیں کرتا۔ کئی لوگ وہاں پر ہارٹ اٹیک ہونے کے سے مر گئے یا پھر لو لگنے سے مر گئے۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں گے لاک ڈاؤن غیر دانشمندانہ فیصلہ تھا حکومت کا، اور لاک ڈاؤن کے نتیجے میں بھی لاکھوں کی تعداد میں لوگ مرے ہیں، جن کی تعداد 5,75,000 بتائی گئی ہے سرکاری اعداد و شمار میں، جبکہ انٹرنیشنل لیول پر جو میڈیا آرگنائزیشنز ہے یا واچ ڈاگس ہے انہوں نے واضح طور پر کہا کہ ہندوستان میں 5,75,000 لوگوں کی زندگی کا خاتمہ نہیں ہوا، بلکہ 75 لاکھ سے زائد لوگ اپنی زندگیوں سے محروم ہو گئے، لیکن وزیر اعظم کچھ نہیں کرتے۔ اور آپ کو بتا دوں ناظرین کہ آج ہندوستان میں 2014 سے لے کر آج کی تاریخ تک صرف لوگ عوام کو صرف قطاروں میں ٹھہرا کیا گیا۔ اس کا مقصد یہی ہے کہ لوگ حکومت کے یعنی ناکامی پر، اس کی کالے کرتوتوں پر سوال نہ اٹھائیں۔ بالکل وہی دیکھیں، ہم آج بھی دیکھیں کبھی ایس آئی آر کے نام پہ پھر اب لوگوں کو بزی رکھ دیا گیا ہے، پھر جو ہے نا سینسس پراپرٹی کا شروع کرنے کی چکر میں، تو مطلب ہے کہ عوام کو مسلسل بزی رکھو۔ تلنگانہ کا بھی یہی حال ہے۔ بالکل پلٹ کے مت دیکھو جو ہے نا، پلٹ کے پوچھنا نہیں ہم کیا کر رہے ہیں جو ہے نا۔ تو بتائیے کہ ایسی کیسی حکومت ہے کہ عوام کو پریشان کر کے رکھ دیے لوگوں جو ہے نا، اس سے ہٹ کے کوئی چیز نہ کوئی ان کا کانسیپٹ ہے، نہ اکانومی ترقی کی طرف کوئی بات کرتے ہیں لوگ، نہ جابس کی بات کرتے ہیں۔ جابس کی اتنے خطرے میں پڑے ہوئے اے آئی کی طرف سے، آپ کو معلوم ہے کچھ بھی اس کے لیے آلٹرنیٹ کی بات نہیں کرتے ہیں لوگ جو ہے نا۔ اور مہنگائی کا تو عالم دیکھیں، آپ کرنسی کا حال دیکھیں، آپ جو ہے نا 100 کی طرف قریب جانے والی ہے، بالکل جائے گی، 100 کراس کر لے گی۔ تو کرنسی جب گرتی ہے تو مہنگائی کتنی بڑھتی ہے، لوگوں کے جو ہے نا آپ کو معلوم جو بچت ہے وہ بھی ختم ہو جا رہی ہے لوگوں کے پاس۔ جی ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی اس وقت گجرات کے چیف منسٹر تھے، انہوں نے ڈاکٹر منموہن سنگھ کی حکومت پر تنقید کی تھی۔ اس وقت ڈالر کے مقابلے میں روپے کی جو قدر تھی 55 روپیز ہو گئی تھی، تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو ڈالر کے مقابلے میں اگر کسی کی کرنسی گرتی ہے مسلمان یعنی ملکوں کی تو اس کی عزت گر جاتی ہے۔ تو اب اندازہ کیجئے کہ 95 کے قریب آپ کا روپیہ ہو گیا $1 کے مساوی، اور آپ کس کی عزت گر رہی ہے، اور یہ عزت جو ہندوستان کی گر رہی ہے اس کے لیے وزیر اعظم مودی نے تو اور کون ذمہ دار ہے؟ بالکل وہی ذمہ دار ہے، کیونکہ بحیثیت وزیر اعظم ان کو اپنی کھانوں پہ لینا چاہیے ذمہ داری لے کے جو ہے نا۔ آپ اچھا ٹھیک ہے کیا اسٹیپس لے رہے ہیں، اقدام کیا کریں، کوئی کبھی بیان نہیں آتا ہے حکومت کی طرف سے۔ آپ ایک میٹنگ بلاتے ہیں، کہتے ہیں کہ ذرا دیکھ لو کر لو، وہ میٹنگ میں کیا ہوتا ہے بتائیے آپ؟ اسٹیٹس کی جو میٹنگ بلا چیف منسٹرز کی، اس میں آخر کیا کر رہے ہیں آپ جو ہے نا، کیا اقدامات کرنے جا رہے ہیں؟ ایمرجنسی حالات ہوئے سارے، جنگ کی طرف سے جو حالات ہو گئے ہیں، تو اس کے اگینسٹ میں آپ کیا کر رہے ہیں اقدامات؟ عوام کو راحت کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ کوئی بھی اس میں نہ تو اسٹیپس کی بات آتی ہے، سولوشن کی بات آتی ہے، کچھ بھی نہیں، خالی بلا کے بیٹھ کے ڈسکشن کرتے ہیں، اٹھ کے چلے آتے ہیں ذرا۔ ایسے ٹائم پہ تو ایمرجنسی کی حالت ہے ملک کو معاشی طور پہ، تو ایسے ٹائم پہ کیا کرنا چاہیے؟
کوئی بھی دلائل کوئی کسی قسم کی کوئی تجویز آتی نہیں ٹھوس گورنمنٹ کی طرف سے جو ہے نا۔ اور ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ کھودو بابا مہاراشٹر میں جو چل رہا ہے اس میں دیکھیے آپ کیسے کیسے خواتین کو اس نے یعنی اس کا جنسی استحصال کیا، اور یہ خواتین کا اس نے زبردستی جنسی استحصال نہیں کیا بلکہ یہ خواتین خود اس کے پاس پہنچ گئے۔ اور اب آپ اندازہ کیجئے اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کو یونی کی پوجا کیا کرتا تھا، اور یہ خواتین جو ہے وہاں پر جاتے تھے اور ان کی یونی کی پوجا ہو جاتی تھی، ان کا جنسی استحصال ہو جاتا تھا۔ بالکل جو ہے نا کتنی شرمناک، کتنی گندی، کتنی، اور یہ سناتن دھرم کے نام پہ کر رہی ہے نا، سپرسٹیشس کی انتہا ہوگی جو ہے نا۔ بتائیے توہم پرستی کی استحصالی ہو رہی ہے جو ہے نا توہم پرستی میں، تو بتائیے کتنا استحصال ہو رہا ہے خواتین کا، کسی گوشے سے کوئی آواز نہیں ہے۔ حالانکہ بات کرے تو گودی میڈیا کیا کر رہا ہے؟ وہی تو میڈیا خاموش بیٹھا ہوا ہے۔ ارے گودی میڈیا اگر کسی مسلمان کے ساتھ ایسا ہونا تھا چیخ چیخ کر، میں سمجھتا ہوں کہ اپنے گلے پھاڑ پھاڑ کر ساری دنیا کو سناتا تھا اس طرح ہو رہا ہے اس طرح ہو رہا ہے۔ ارے یہ کھودو بابا کہاں کہاں کھود دیا ہے تمہیں پتہ ہی نہیں چل رہا۔ بالکل جو ہے نا بہت ہی جو ہے نا شرم حیا کی بات ہے، ان کے لیے شرم حیا نام کی چیز نہیں ہے۔ اس قسم کی حرکتیں ہو رہی ہے اور میڈیا خاموش بیٹھا ہوا ہے، جبکہ جو ہے نا کتنا استحصال ہو رہا ہوگا خواتین کا، سوچئے لڑکیوں کا، بچیوں کا۔ ارے ایک پوسٹ کے لیے معمولی چیئرمین ویمن کمیشن کی چیئرمین تھی، وہ اس نے ریزائن کر دیا کیونکہ اس کے فوٹوز آئے، اس کے ویڈیوز آئے۔ ویڈیوز کس طرح کیا ہے؟ شرمناک ویڈیوز آئے ہیں، آپ اندازہ کیجئے۔ کھلے عام جو ہے ویڈیوز آتے ہیں، اس کو شرم نہیں ہے، وہ تو پانی میں ڈوب کے مرنا چاہیے تھا اس کو جو ہے نا۔ اور IAS IPS آفیسر جا رہے ہیں، سب آفیسرز جو ہے نا جا رہے ہیں، جا کے جو ہے نا اس کی پوجا کر رہے ہیں۔ کیا گندگی ہے بتائیے۔ افسوس کی بات ہے، افسوس کی بات ہے۔ اور اس میں کوئی فرق نہیں ہے، ایبسٹین کرا تو بدنام ہو گیا۔ ارے وہ بیوقوف چل نہیں سک رہا ہے۔ اگر وہ بیوقوف کی حالت دیکھیے کہ اگر اس کے جسم پر ایک مکھی بیٹھتی ہے تو وہ ہٹا نہیں سکتا، یہ حالت ہو گئی ہے اس کی۔ بالکل جو ہے نا اس کی جو ہے نا پوجا پاٹ کی جا رہی ہے نا باضابطہ، اور وہ یونی کی پوجا کر رہا ہے، برہنہ انداز میں جو ہے نا کی جا رہی ہے۔ کتنی شرم کی بات ہے، وہاں سے ماضی میں نہیں ہوا ہوں گا ایسا، ہسٹری میں ہندوستان کی ایسی حرکتیں جو ہے نا کر رہے ہیں لوگ۔ ارے کتنی شرم کی بات ہے۔ ہندوستان اگر آپ دیکھیں تہذیب و تمدن میں حیا ہے، شرم ہے، ہندوستان میں غیرت ہوا کرتی تھی۔ اب یہ حال ہو گیا ہے 2014 سے، اب پوجا تو اوپن ہو رہی ہے یونی کی۔ ارے آپ کسی کی بھی پوجا کر لیں لیکن خواتین کا جنسی استحصال نہ کریں نا، کیوں؟ آپ اندازہ کیجئے کہ اس کی بیٹی کی عمر کی ہے وہ۔ جی ہاں بالکل۔ اور ہمارے وزیر اعظم نعرہ لگاتے ہیں بیٹی بچاؤ، بیٹی پڑھاؤ، بیٹی کو سکھاؤ کراؤ۔ ارے یہ کیا ہے؟ کیا حفاظت ہو رہی ہے بیٹی کی؟ بےہودگی کی انتہا ہے جو ہے نا، کتنا کرے جو ہے نا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ گودی میڈیا کو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے۔ بالکل جو ہے نا، آج ان کی زبان نہیں کھل رہی ہے۔ بالکل وہ گودی میڈیا بھی جا کے جو ہے نا پوجا کرتا ہوں گا اس کی جو ہے نا، اس لیے تو بھی خاموش ہے بیٹھا ہوا جو ہے نا، اس کو فوکس کر ہی نہیں رہی جو ہے نا۔ ارے ایک درندہ صفت ہے، وہ عورتوں کی عزت لوٹ رہا ہے اور گودی میڈیا خاموش بیٹھا ہوا ہے۔ اگر ان کی بیٹیوں کے ساتھ، ان کی بہوؤں کے ساتھ، ان کی ماؤں کے ساتھ اگر ایسا ہوتا تو کیا گودی میڈیا آواز نہیں کرتا؟ جی ہاں، بہت سیریس بات ہے یہ، اور ایسے واقعات جو ہے نا رونما ہوتے رہیں گے، آپ دیکھ لینا، کیونکہ ان میں شرم حیا باقی نہیں رہی اور ایسے چیزوں کی یہ لوگ پوجا پاٹ کرتے ہیں۔ بہت ارے عورت کا آپ دیکھیے کہ عورت کو بہت زیادہ اہمیت دی جاتی ہے ہندوستانی معاشرے میں۔ بالکل جان، عورت کا بہت بڑا مقام ہوتا ہے۔ اور بڑی بات کرتے ہیں، سناتن دھرم کی بات کرتے ہیں، آبادی بڑھانے کی بات کرتے ہیں۔ ارے آبادی اس طرح بڑھائی جاتی ہے کیا؟ جی ہاں، بہت بری بات ہے جو ہے نا، انلیگل طریقے سے جو ہے نا۔ تو سسٹمیٹک بنائیے اپنے معاشرے کو، سماج کو برائی سے، بگاڑ سے بچائیے، تو آپ جو ہے نا آبادی بڑھ سکتی۔ اس طرح اگر آپ بگاڑ پیدا کریں گے تو کہاں سے آبادی بڑھے گی؟ ارے وہ بیچارہ RSS کا سربراہ ہے موہن بھاگوت دوسروں کو کہتا ہے کہ 3 بچے پیدا کرو، خود بچے پیدا نہیں کرتا۔ جی ہاں بالکل۔ ارے پہلے یو ہیو ٹو ڈو سم تھنگ، بالکل پریکٹیکلی بتاؤ، پریکٹیکلی بتاؤ، شادی کر کے بتاؤ کہ میرے کو دیکھو، میرے کو بھی اتنے بچے، تم لوگ بھی پیدا کرو۔ ارے بیواؤں کی شادیاں نہیں کرتے صاحب، آپ کا اندازہ تو کرتا ہوں کہ آپ خود جا کر دیکھیں کئی مقامات پر ہندو جو ہماری بہنیں ہیں، بیواں ہیں، انہیں ادرک لہسن کھانے نہیں دی جاتی، پیاز کھانے نہیں دی جاتی۔ جی ہاں، بہت قسم کے جو ہے نا کئی مسائل ہیں ان کے۔ کیا وہ انسان نہیں ہے؟ بالکل، راجا رام موہن رائے کی طرح جو ہے نا کوئی آدمی آنا چاہیے، آ کے جو ہے نا ان کو یہ چیزوں سے بچانا چاہیے، ادروائز بہت مشکل ہے ان لوگوں کا چینج ہونا جانا۔ ارے بیواؤں کی شادی کرو۔ جی ہاں بالکل، برابر گنجائش ہے وہاں پہ جانا، نہیں کرنا چاہتے لوگ۔ بس مسلمانوں کے خلاف مندر مسجد، ہندو مسلم، مسلمان کو لڑاتے رہو، مندر مسجد، بس یہی چلتے رہتا۔ اور کیا پہننا، کیا کھانا، وہ سب پورا یہ پہنو، یہ کھاؤ، یہ کرو، یہ کھانا، یہ نہیں کھانا، یہ پہننا، یہ نہیں پہننا، بس ساری انرجیز پورے اپنے اس میں لگا کے رکھے۔ ارے ان کے باپ کی جاگیر ہے۔ ارے بھائی میرا مرضی، میں جو چاہے کھا سکتا ہوں، میں جو چاہے پہن سکتا ہوں، جو چاہے پی سکتا ہوں، تمہاری مرضی، تم جو چاہے کرو۔ جی ہاں بالکل۔ تم کون ہوتے ہو میری زندگی میں مداخلت کرنے والے؟ ہر ایک کو آزادی ہے، کانسٹیٹیوشن جو ہے نا دستور دیا ہوا ہے، اور کوئی یہ لوگ جو ہے نا پابندی نہیں لگا سکتے لوگ جو ہے نا کسی قسم کی، دستور کی طرف سے دیے گئے ہر ایک۔ بالکل۔ جی ہاں۔ تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ اس طرح کی خبریں ہمارے پاس ہے۔ بڑا افسوس ہوتا ہے کہ 2014 سے ہندوستان کی کیا حالت ہو گئی ہے، اور آپ اندازہ کیجئے کہ مہنگائی کس قدر بڑھ گئی ہے، آپ یہ بھی اندازہ کر سکتے ہیں۔ روپیہ ڈالر کے خلاف کے مقابل اس قدر زیادہ کمزور ہو گیا ہے کہ اب 95 روپے ایک ڈالر کے برابر ہو گیا ہے۔ ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کے بارے میں کوئی منہ کھولنے کی ہمت نہیں رکھتا گودی میڈیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ میڈیا کہلانے کے قابل بھی نہیں ہے، یہ دلال ہوتے ہیں۔ جی ہاں بالکل جو ہے نا، حالانکہ کسی زمانے میں بڑا ریسپیکٹ دیا جاتا تھا میڈیا کو جو ہے نا،
कौन सा सुतून कहा जाता है मीडिया को? चौथा सुतून कहा जाता है। लेकिन अब ये पूरा ढेर हो गया, सुतून गिर चुका है जो है ना। सुतून गिर चुका है क्या? ये लोग गिरा चुके हैं, लेकिन मैं समझता हूं कि दरियानतदार जो मीडिया होता है वो सुतून को मजबूती से थामे हुए है। जी हाँ बिल्कुल जो है ना, वो बाकी चंद एक रह गए हैं, वो लोग जो है ना चला रहे हैं, देखा जाए तो मीडिया, और अदरवाइज पूरे बिका हो गए, बिक गए पूरे। अरे तलवे चाटू है ये, बिल्कुल जो है ना, ये सब पैसे के लिए जो है ना कुछ भी करने को तैयार है लोग। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहाँ तक डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी शहजादे के बारे में इस तरह की बात की है, उससे काफ़ी बरहमी पाई जाती है आलम इस्लाम में। और आपको ये बता दूं कि खादिमुल हरमैन शरीफैन का बेटा है और उसके साथ इस तरह की वो बातें कर रहा है, और मैं समझता हूँ कि जिस अंदाज में उसने कहा था वही बात मैं यहाँ पर गोदी मीडिया कर रहा है। जी हाँ बिल्कुल जो है ना, बहुत बुरी बात है, बहुत बेहूदगी की जो है ना जो लैंग्वेज है, वो ट्रंप जो बात करता है ना, जैसे प्रोस्टिट्यूट्स वगैरह औरतों के बारे में, वैसी बातें भी इनके बारे में फैला रहा है, और ये लोग खामोशी से उसको। और आपको मालूम है एप्स्टीन जो दलाल है उसके साथ रहा सो है ये ट्रंप, आप नेकर पहन के बैठा है, फोटो। जी जी हाँ बिल्कुल। बताइए छोटे छोटे बच्चियों यानी दलाल की जबान में बात करते हैं, वैसी बात कर रहा। तो जब अरबों के साथ बात करा तो अरबां जो है ना इसको बर्दाश्त कर ले रहे हैं खुशी से। जी जी, मैं तो समझता हूँ कि सारे आलम इस्लाम में बहुत ज़्यादा बरहमी पाई जाती है। वैसे भी नाज़रीन, एक और ख़बर की जानिब हम आपको लिए चलते हैं और आपको ये बताते हैं कि अमेरिका वो इसराइल की ईरान पर अब तक की सबसे ख़तरनाक बमबारी हुई है। और आपको ये भी बताना ज़रूरी है कि अमेरिका ने 2000 किलो वजनी बंकर बस्टर बम बरसा दिए हैं, और ये इस्फहान में हुआ है। और नाज़रीन आपको बता दूं कि इस्फहान जो है, इस्फहान नौ कहा जाता है हैदराबाद दक्कन को। हैदराबाद के जो चार मीनार है, हज़रत मीर मोमिन वज़ीर आज़म हुआ करते थे और आर्किटेक्ट भी हैं, हैदराबाद के मीमार हैं। तो बहरहाल उन्होंने ये नक्शा पेश किया था और कहा था कि हैदराबाद दक्कन जो है या चार मीनार के अतराफ बसा जो शहर है वो इस्फहान नौ है। तो बहरहाल आपको यही बता दें कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस्फहान पर जो हमला किया है 2000 किलो के बम का, तो उसकी वीडियो भी अपने सोशल मीडिया साइट पर जो शेयर की है। और वैसे भी नाज़रीन आपको बता दूं कि ईरान ने दूसरी तरफ अमेरिका से बिलवास्ता या रास्त या बिलवास्ता तौर पर मुज़ाकरात की तरदीद भी कर दी है। और आपको ये बता दूं कि ईरानी फ़ौज का ये भी दावा है कि उसने इस्फहान के करीब $30 मिलियन मालियती रैपर ड्रोन जो है उसको मार गिराया है। तो बहरहाल जंग होगी तो तबाही बर्बादी होगी। और आपको यही बता दूं कि ईरान भी ये तस्लीम कर रहा है कि उसका जानी नुकसान हो रहा है, उसका बहुत ज़्यादा माली नुकसान भी हो रहा है, लेकिन वो अमेरिका और इसराइल को नहीं बख्शेगा और ना ही अमेरिका और इसराइल के जो हलीफ हैं उन ममालिक को बख्शेगा। तो बहरहाल नाज़रीन, एक और खबर की जानिब आपको लिए चलते हैं और उसका आपको बताते हैं कि किस तरह यानी हैदराबाद में नकली या फ़र्ज़ी जो सामान है फ़रोख्त किया जा रहा है, ख़ासतौर पर मिलावट शुदा, और लेकिन जो बड़ी मछलियाँ होती हैं उन्हें नज़रअंदाज करके छोटे छोटे व्यापारियों को गिरफ्तार किया जा रहा है। और आपको ये बता दूं कि अब ये नरेडमेट के आपको बता दूं ये है काटेदन के पास एक दावा करते हुए पुलिस ने ख़ासतौर पर कमिश्नर टास्क फोर्स पुलिस खैरताबाद और हैदराबाद फूड एडल्ट्रेशन सर्विलेंस टीम ने एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया और 22 लाख रुपए मालियती मिलावट शुदा यानी अदरक लहसुन जो पेस्ट होता है वो जब्त कर लिया है। सो सिद्दीक साहब, ये तो एक खबर रही है। दूसरी खबर जो आ रही है तेलंगाना की बारे में मैं आपको बता रहा हूँ कि अत्तापुर हमारा जो रोड है, अत्तापुर में बाइक एक्सीडेंट करने वाले 4 अफराद को यानी 4 नौजवानों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने उनकी गाड़ियां भी जब्त कर ली हैं। और आपको ये बता दूं कि पुलिस की गाड़ी के सामने ये लोग स्टंट कर रहे थे, पुलिस ने उनको गिरफ्तार करके गाड़ियां जब्त कर ली हैं और उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जा रही है। इन नौजवानों का ताल्लुक भोराबंडा, सनत नगर और मियाँपुर से बताया जाता है और खैरताबाद से बताया जाता है। पिलर नंबर 143 PVNR एक्सप्रेस जो है वहाँ पर ये इस तरह का स्टंट कर रहे थे। ये खबर आई है, तो क्या आप समझते हैं कि ये जो छिछोरापन कर रहे हैं ये लोग, ये चिल्लरपन जो करते हैं, उन्हें जरूर सबक सिखाना चाहिए? बिल्कुल, आप देख सकते हैं फोटोज से जो है ना कि कितने जो है ना बिल्कुल जाहिल किस्म के लड़के हैं, बिल्कुल सड़क छाप टाइप के जो है ना पुलिस पेट्रोलिंग गाड़ी के सामने जो है ना स्टंट्स कर रहे हैं। देखिए अपने आप को बहुत बड़े तुरमखा समझते हैं, पता नहीं। अरे कोई बेचारा गरीब है, उनके जद में आ जाएगा तो कौन जवाबदार होगा? वो भी गिर के, ना तो हेलमेट है कुछ भी नहीं है, अगर गिरे तो जो है ना सर पाश हो जाएगा इनका। वैसी हरकतें कर रहे हैं लोग जो है ना, कोई इनको समझाने वाला नहीं है, ना कोई तालीम है इनके पास, ना कोई घर वालों की कोई गाइडेंस है, इनको कुछ भी नहीं। क्या आवारगी जो है ना रोडों पे निकल के गाड़ियां लेके तमाशा कर रहे हैं जो है ना, बहुत इन्हें संगीन मसला है। लेकिन संगीन मसले को हल किया जा सकता है सिद्दीक साहब। आप देखिए कि मसाजिद के सतह पर हल किया जा सकता है, महल्लेवारी सतह पर हल किया जा सकता है। ख़ास तौर पर जुमे को जो खुतबा दिया जाता है, हमारे आइमा और खतीब साहिबीन को चाहिए कि वो इस तरह के मसाइल को पेश करें, उन पर इज़हार ख्याल करें। हमेशा मैं चीज़ हमेशा कहता हूँ रियाज साहब, कुछ भी नहीं है,
ہمیشہ لکھ کے لا لیے، ہمیشہ ہر وہی ہفتہ جو ہے نا وہی خطبے کو ریپیٹ کرے چلے گئے. ارے جو مسائل پیدا ہیں سو رائٹ ناؤ جو ہم فیس کر رہے ہیں اس کو بھی شامل کریے، کیونکہ اثر ہوتا ہے ان کی بات میں جو ہے نا. ارے نوجوانوں میں بے روی بڑھتی جا رہی ہے، بچوں میں آپ دیکھیں گے پھر بہت برائیاں پیدا ہو رہی ہیں. تو ان کا کام ہے جو ہے نا کہ فوراً سے جو ہے نا اویئرنیس لائے، لوگوں میں بولے کریں، لیکن وہ لوگ بولتے نہیں کچھ بھی نہ. بہرحال ناظرین ایک اور خبر کی جانب ہم آپ کو لیے چلتے ہیں. اس خبر کا تعلق ہے بہار سے. بہار کی ایک مندر ہے شیتلا ماتا مندر، اور آپ کو بتا دوں کہ آج صبح وہاں پر بھگدڑ مچ گئی، جس کے نتیجے میں 8 خواتین اپنی زندگیوں سے محروم ہو گئی ہیں، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ بے شمار خواتین زخمی بھی ہوئی ہیں. بہار شریف کے جو اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ آف پولیس ہے نور الحق، انہوں نے بتایا ہے کہ کم از کم 8 خواتین ہلاک ہوئی ہیں، اور بھگدڑ کی حقیقی وجہ کا اب تک پتہ نہیں چلا ہے. جی ہاں بالکل. ریاست بھگدڑ اس سے پہلے بھی ہوئی ہے نا، آپ کو تو معلوم ہے جو ہے نا کراؤڈ کنٹرولنگ نہیں ہے، مینجمنٹ نہیں ہے ہمارے پاس جو ہے نا. اور ہم جو ہے نا اس معاملے میں جو ہے نا ہمارے جو خواتین مطلب اتنی جہالت انہیں بتاتے ہیں لوگ جو ہے نا کہ مطلب ٹھیک ہے عقیدت مند ہے آپ، لیکن وہاں پہ تو تھوڑا سا ڈسپلن چاہیے نا. وہ ڈسپلن نہیں رہتا ہے، نہ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی ریسٹرکشنس ہے، نہ پابندی ہے، نہ پولیس رہتی ہے، کچھ بھی نہیں ہے بس جو ہے نا. تو ایسے حادثات ہوئیں گے نہیں تو کیا ہوئیں گا بتائیے آپ جو ہے نا. یعنی کتنے اور ابھی مرنے والے اس میں کئی زخمی ہیں معلوم آپ کو. جی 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 بہت سارے سیریس ہوئی ہے بھگدڑ. اس سے پہلے بھی 100 میں مرے ہیں جو ہے نا، یہ تو کم ہے جو ہے نا. اس کے باوجود بھی حکومت مینجمنٹ انتظامیہ سیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے. لیکن آپ وہ بابا کے چکر میں آئے اور 100 سے زائد خواتین مر گئے تھے، تو آپ نے دیکھا کہ صرف اس کی دھول، اس کی گاڑی کی دھول کے لینے کے لیے آگے بڑھ رہے تھے. پولیس والا تھا وہ، اور سابق پولیس والا، اس نے کس طرح لوگوں کو بیوقوف بنایا ہے. کھودو بابا بھی اسی طرح بیوقوف بنایا ہے. ویسے ہوئیں گی بھگدڑ اس کے لیے بھی جو ہے نا. اور بیچارہ کھودتے جا رہا ہے. جی ہاں بالکل جو ہے نا کچھ بھی نہیں ہے. 15,000 کروڑ کا مالک بتایا جا رہا ہے اس کو. بتائیے کہاں سے دولت آ گئی، کیا ہے بتائیے جو ہے نا. یہ لوگ یعنی دولت کے کنویں کھود رہا ہے اور دولت آ رہی ہے. اور جو ہے نا انہیں بالکل جو ہے نا انتہائی برہنگی بتا رہا ہے اپنی جو ہے نا، اور دولت دیتے آ رہے ہیں لوگ اس کو جو ہے نا. اور یقین مانیے اگر کوئی اسلامی ملک میں ہوتا تو یا افغانستان میں ہوتا تو اس کو سنسار کر دیا جاتا. بالکل سب کے سامنے گولی مار دی جاتی اس کو جو ہے نا. جی ہاں جی ہاں. ویسے بھی ناظرین آپ کو ایک اور خبر کی جانب لے چلتے ہیں. اس خبر کا تعلق فلسطین سے ہے، اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ غزہ میں کس طرح کی درندگی کا مظاہرہ اسرائیل نے کیا تھا، اور امریکہ کی تائید و حمایت سے اس کی مدد سے کیا تھا. 77,000 7 اکتوبر 2023 سے لے کر آج کی تاریخ تک 77,000 سے زائد فلسطینی شہید ہوئے. اور آپ کو بتا دوں کہ سرکاری اعداد و شمار میں زخمیوں کی تعداد 1,72,014 بتائی گئی ہے، لیکن حقیقی تعداد 4 لاکھ سے زائد ہے، جس میں 50% تو مستقل طور پر معذور ہو گئے ہیں، اور 77,000 جو فلسطینی شہید ہوئے ہیں ان میں خواتین اور بچوں کی اکثریت ہے. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ 17,000 سے زائد ایسے بچے ہیں جن کے جو ماں باپ سے بالکل یعنی علیحدہ ہو چکے ہیں، ماں باپ کا پتہ نہیں چل رہا ہے، اور وہ بالکل یتیمی و یسیری کی زندگی گزار رہے ہیں. اس سے بڑی اور درندگی کی کیا بات ہے. اور عالم اسلام مست سو رہا ہے، اور اس سے بڑی غفلت کی، مجرمانہ غفلت کی کوئی میں سمجھتا ہوں کہ مثال نہیں مل سکتی. یہ بدترین مثال ہے عالم اسلام کی. تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ غزہ میں جس طرح کے حالات پیدا ہوئے، اب حال بتا دوں ایک ایسا منظر غزہ نے دیکھا ہے. 4 چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ صدیق صاحب ان کی عمر 2.5 سال 3 سال کے قریب ہوگی، اور وہ کھیل کیا رہے ہیں؟ وہ کھیل رہے ہیں یعنی جلوس جنازہ لینے کا کھیل کھیل رہے ہیں. یعنی کس طرح جلوس جنازہ جاتا ہے تو یہ بچے 4 بچے ہیں، وہ کاندھے پہ ایک چھوٹا سا اسٹریچر ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ٹوٹی پھوٹی ایک جو یعنی بچوں کی جو گاڑی ہوتی ہے اس کا ایک حصہ لے لیے ہیں، اسے اسٹریچر بنائے ہیں، اپنی گڑیا کو اس اسٹریچر پر ڈالے ہیں، اس کا جنازہ اٹھائے جا رہے ہیں. تو آپ اندازہ کیجئے کہ بچے جو دیکھتے ہیں وہی کرتے ہیں، اور ان بچوں نے ساری دنیا کو یہ بتا دیا ہے کہ ہم جنازے دیکھتے دیکھتے ہمارے ذہنوں میں جو کھیل آ رہا ہے وہ کھیل بھی ہم جنازوں کا کھیل رہے ہیں. کتنی شرم کی بات ہے میں سمجھتا ہوں کہ عالمی برادری کے لیے اور سب سے زیادہ مسلمانوں کے لیے انتہائی بدترین اور شرم کی بات ہے. اس سے بڑھ کے کوئی شرم کی بات ہی نہیں ہے. آج ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ چلی بھر پانی میں ڈوب کے مر جائے، وہ چلو بھر پانی میں ڈوب کے مر جائے. مر جانا چاہیے تو ہمیں چاہیے تھا. آج 77,000 فلسطینیوں کو قتل کیا گیا ہے، وہاں معصوم بچے جنازے کا کھیل کھیل رہے ہیں. جی ہاں بالکل. ان کے ذہنوں میں رج بس گئی ہے، رات دن موتائیں دیکھتے دیکھتے جنازے. وہ بچوں میں وہی ہو گیا کہ چلو یہ کھیل کھیلیں جو ہے نا. بتائیے کیا نفسیاتی ان کی کیفیت ہوں گی بچوں کی، اندازہ لگائیے. رات دن موتاؤں کو جو ہے نا جنازوں کو دیکھتے دیکھتے. جی ہاں، ماہر نفسیات نے واضح طور پر کہا ہے، ماہرین نے، کہ بچوں کے یہ جو نفسیات ہے صرف اور صرف ان جنازوں کو دیکھتے یہ ٹراما کھیل کھیل رہے ہیں، ٹراما اسپورٹ. جی ہاں بالکل جو ہے نا اسی کا نتیجہ ہے. تو بجائے ادھر توجہ کرنے کے جو ہے نا ہمارے کنٹریز کو یہ جنگ میں الجھ گئے ہیں پورا جو ہے نا. غزہ کے لیے مدد کا کدھر گیا وعدہ جو بڑا کیا گیا تھا، ایک پیس بورڈ بنایا گیا،
वो सब छोड़ छुड़ा के अब ईरान के पीछे पड़े हुए हैं। जी हाँ। अब आप देखिए ईरान के बाद क्यूबा का नंबर आएगा। बिल्कुल, ये क्यूबा, पागलपने की हद हो रही है, जुनून पसंदी आपने इंतहा को पहुंच चुकी है। जी हाँ, बोल चुके, क्लियरली बोल रही हो जाना ठहर के कि अब क्यूबा पे हमारी पॉलिसी वही रहेंगी, क्यूबा पे हम कब्जा करेंगे बोल के जाना कह दिए वो लोग। अरे वेनेजुएला पे आप कब्जा नहीं कर सके, लेकिन वहां के सदर को ले जाकर आपने कह दिया कि मैं सदर हूं। जी हाँ, अरे क्या है भाई, ये पागलपने की हद हो गई है। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहां तक इस तरह के वाक़यात का सवाल है, बहुत ही दर्दनाक मंजर है। छोटे मासूम बच्चे अगर जनाजे का मंजर यानी अपने घोड़े को लेकर, अपने डॉल को लेकर या उसकी डेड बॉडी बनाकर उसे जनाजा ले जा रहे हैं, तो आप अंदाजा कीजिए कि क्या हाँ चाह रही है दुनिया। जी हाँ, किस सतह पे पहुंच चुकी है, किस निचली सतह पे जा चुकी है, और कौन है बताइए तवज्जो करने वाला, माहिर नफ्सियात किधर हैं वो लोग, बताइए क्या वजूहत है, ये क्यों हो रहे ऐसी चीज़ें जो है ना। बच्चों को जो है ना बिल्कुल जरूरत है, उनको जो है ना इस वक्त ट्रॉमा में है बच्चों, उनको बताने की जरूरत है कि भाई किधर जा रहे हैं, क्या है, कोई भी मदद करने की तैयार, कोई पलट के देखने टाइम ही नहीं है किसी। अब अंदाजा कीजिए सिद्दीक साहब, दूसरी तरफ ईरान का जो जंग है, ईरान की जो मुसल्लत की गई है ख़ास तौर पर, यानी गैर कानूनी तौर पर, नाजायज़ तौर पर इसराइल की ईमा पर अमेरिका कूद पड़ा है। और मैं समझता हूँ कि इसराइल ने अमरीकियों को इस कदर बेवकूफ़ बनाया है जिसका सिलसिला अब भी जारी है। और इसराइल, यकीन मानिए कि अमेरिका की तबाही और बर्बादी और अमेरिका का शिराज़ा बिखरने का बायस बनेगा। ये क्या मैं लिख कर दे सकता हूँ, ये गारंटी तौर पर कह सकता हूँ कि ऐसा होने वाला है। इसलिए होने वाला है कि जिस तरह का जुनून पसंदी का मुजाहरा है, जिस तरह पागलपन का मुजाहरा अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कर रहे हैं, वो अमेरिकी तबाही के लिए काफ़ी है। अब अमेरिका को किसी चीन की या फिर से रूसी जैसे दुश्मन की जरूरत नहीं है, बल्कि खुद ट्रंप अमेरिका के दुश्मन बने हुए हैं। आपको नाजरीन आपको बता दूं कि जनूबी कोरिया, असरात देखिए इसके, हिंदुस्तान पर इसके असरात, चीन पर इसके असरात, जनूबी कोरिया पर, और आप देखेंगे कि जितने भी तरक्की पजीर ममालिक है उन पर इस जंग के असरात हुए हैं। जनूबी कोरिया की हुकूमत ने अपने शहरियों से कह दिया है कि भाई आप नहाना कम कर दीजिए, मोबाइल फ़ोन चार्ज करना कम कर दीजिए, और यहाँ तक कहा गया कि तवानाई की बचत कीजिए, हालात बहुत ख़राब है। और ये भी कहा गया है कि आप जो वॉशिंग मशीन इस्तेमाल करते हैं, वैक्यूम क्लीनर इस्तेमाल करते हैं, उसका भी बहुत कम इस्तेमाल करें, क्योंकि तवानाई की जो बचत होगी तो हम बच सकेंगे, वरना बहुत हालात ख़राब हैं। और इस हालात ख़राब होने के ज़िम्मेदार इसराइल और अमेरिका है। बिल्कुल, दोनों जिम्मेदारी सारी दुनिया को मालूम है जाना कि शैतानियत की जो जंग छिड़ी गई है, उसके ऊपर सौंपी गई है, उसके असरात बहुत भयानक असरात हो रहे हैं जो है ना। जॉब्स जा रहे हैं जो है ना, बिल्कुल वर्क फ्रॉम होम के, मालूम आपको बाज़ाब्ता ऑर्डर्स निकल गए कई कंट्रीज़ में जो है ना कि भाई पेट्रोल की बचत के लिए क्या करेंगे, पेट्रोल नहीं है, लाइन में लग गए लोग जो है ना, गैस नहीं है जो है ना। तो बताइए कितने बुरे हालात है, मतलब ये कि कोविड से बदतरीन हालात होने वाले हैं फ्यूचर में मेरे ख्याल से जाना, अगर ये जंग चलती रही तो। हमारे वज़ीर आज़म ने कह भी दिया है, हालांकि उन्हें नहीं कहना चाहिए था। हाँ बिल्कुल कह दिए, वो बोले कि भाई, और भी कंट्रीज कह रहे हैं कि ये भी जो है ना नेक्स्ट कोविड की तरह के हालात पूरे दुनिया में पैदा हो जाएंगे अगर ऐसा चलता रहा। बहरहाल सामा 100 बरस का है, पल की खबर नहीं। आप नेतन्याहू की माँ पर अगर आप देखेंगे किस तरह पागलपन का मुजाहरा कर रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप, अब उनमें इस कदर खौफ व दहशत पाई जाती है ईरान पर हमले के बाद कि अब उन्होंने, यानी वाइट हाउस में तैयार हो रहा है खुफिया बनकर, और खुफिया बनकर जो तैयार हो रहा है तकरीबन 3,300 करोड़ रुपए के मसारिफ से ये प्रोजेक्ट मुकम्मल किया जाएगा। तकरीबन अमेरिका के $400 मिलियन होते हैं इतनी रकम की। और आपको बता दूं कि उस बंकर के नीचे एक 90,000 मुरब्बा फीट का बॉल रूम जो है वो भी तैयार किया जा रहा है, जो जदीद फौजी बंकर भी पर मुश्तमिल होगा। तो बहरहाल आप अंदाज़ा कीजिए कि किस तरह वहाँ बुलेट प्रूफ यानी गिलास लगाए जा रहे हैं, ड्रोन हमलों से बचाव की टेक्निक तैयार की जा रही है वहाँ, और एडवांस सिक्योरिटी सिस्टम वहाँ पर ये नस्ब किया जा रहा है। तो इसका मतलब ये है कि ट्रंप को किस कदर परेशानी है, किस कदर डर है अपनी ज़िंदगी का। लेकिन एक बात याद रखिए, डरते डरते ज़िंदगी से बचते बचते मर जाते हैं लोग। ऐसा ही एक वाक़या हुआ था, एक हादसा हुआ तो एक शख्स एक मौलाना के पास आया और कहने लगा कि मौलाना मेरा भाई मरते मरते बच गया। तो मौलाना ने कहा कि बचते बचते मर जाएगा। तो ट्रंप का भी ये हाल हो रहा है। अब उन्होंने वहाँ पर 3,300 करोड़ रुपए का एक बंकर बनाने का मंसूबे पर अमल शुरू कर दिया है। एक और वहाँ की जो इमारत है, वाइट हाउस की जो इमारत है वेस्ट विंग, उसे मुनहदिम भी कर दिया गया है। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि ट्रंप भी ये समझ रहे हैं कि बनकर उन्हें बचा लेगा, अगर खुदा ना बचाए तो उसे कोई भी नहीं बचा सकता। बिल्कुल जो है ना, अगर वो टाइम आ गया तो कोई नहीं बचा सकता, ना बंकर बचा सकता, ना सिक्योरिटी बचा सकती। आप कितनी अफसोसनाक बात है, देखिए आप जो है ना, व्हाइट हाउस जो इतनी बड़ी जो है ना दुनिया की बड़ी इमारत है जहाँ पे प्रेसिडेंट रहता है ताकतवर मुल्क का, तो उन्हें जो है ना डर खौफ से दो चार है कि मतलब कब क्या हमला हो सकता है, कब मेरे पे हो सकता है। तो बताइए कितना अनसेफ होकर रह गया अमेरिका का व्हाइट हाउस भी, अमेरिका खुद बताइए जाना अपनी हरकतों की तरफ से लोग जाना ऐसा कर चुके हैं अपने आप। बिल्कुल आपने सही कहा। बहरहाल नाज़रीन,
آپ کو بتا دیں کہ جہاں تک SIR کا سوال ہے، SIR کے لیے دفتر روزنامہ سیاست میں نیوز ایڈیٹر سیاست جناب عامر علی خان نے سیاست ہب فاؤنڈیشن کے تحت ایک ہیلپ ڈیسک قائم کیا ہے، اور یومیہ 300 سے لے کر 500 افراد دفتر روزنامہ سیاست آ کر SIR کے بارے میں رہنمائی حاصل کر رہے ہیں۔ آپ بھی تشریف لائیے، اگر آپ کے کوئی خدشات ہیں، آپ کے کوئی سوالات ہیں، آپ کی کچھ الجھن ہیں، تو ضرور ہیلپ ڈیسک جو ہے سیاست ہیلپ ڈیسک آپ کی مدد کرے گا اور آپ کو تشفی بخش جواب بھی دے گا۔ تو بہرحال ناظرین، اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ اپنے میزبان محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی محمد صدیق کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔